अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, मैं असरार काशिफ दरियाबादी एक नए वीडियो के साथ आपके बीच में हाजिर हूँ। आपसे गुजारिश करूँगा, बहुत ही दर्दमंदाना गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को आप आखिर तक देखें। थानवी उसने हिफाजत योमिया में लिखा है, गौस पाक का एक धोबी था, खिदमत गुजार था, कपड़े धोया करता था, कपड़े धोता था गौस पाक के, मर गया। और आप जानते हो जब बंदा मरता है कब्र में उसको रखा जाता है मट्टी डाल के, जब लवाहिकिन चले जाते हैं तो मुनकिर नकीर फरिश्ते आ जाते हैं। क्या गौस पाक का धोबी जब कब्र में उसको रखा गया, मट्टी डाली गई, लवाहिकिन चले गए, मुनकिर नकीर आ गए। गौस पाक के धोबी को पकड़ के बैठा दिया और सवाल करने लगे, मर रब्बू का, बता तेरा रब कौन है, बता तेरा रब कौन है। धोबी ने देखा तो कहने लगा, अस्तगफिरुल्लाह, मैं तो धोबी हूं, तेरा दीन क्या है, तेरा दीन क्या है। अस्तगफिरुल्लाह, कमन नबियू का, देखिए तेरा नबी ऐसे ये लोग जो है आपको गुमराह करते हैं। आप पूरी वीडियो देख लें। फरिश्ते हैं, मुनकिर नकीर को देखता है, नकीर मुनकिर को देखता है। यार ये बंदा बड़ा अजीब है। हम हर कब्र में गए, हर बंदे से सवाल किया, किसी ने सवालों का जवाब दिया, किसी ने जवाब न दिया। इससे पूछते हैं, हर सवाल के जवाब में कहता है गौस पाक का धोबी हूं। अब हम क्या करें? अल्लाह की तरफ से आवाज आई, मुनकिर नकीरों तुम्हें समझ नहीं आती, तुम पूछते हो मैं रब का, तुम्हारा रब कौन है? वो कहता है मैं गौस पाक का धोबी हूं। जिसके कपड़े धोता रहा, जो गौस का रब है वही मेरा रब है। तुमने पूछा मैं दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है? वो कहता है मैं गौस का धोबी हूं, गौस का। दो दीन में वाह भाई, देखिए पैसे भी लुटाए जा रहे हैं। तो पूछते हो तुम्हारा नबी कौन है? वो कहता है मैं गौस का धोबी हूं। भाई जो नबी मेरे गौस का है वही नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह है। नाज़रीन, मैं सबसे पहला सवाल जो मैं आपके दरमियान रखना चाहता हूं इस वीडियो के सिलसिले में कि अशरफ अली थानवी ने हिफाजत योमिया में लिखा है, हजरत कह रहे हैं कि एक गौस पाक का धोबी था। आपने पूरी वीडियो तो देख ही ली है, उसकी वजाहत की ज़रूरत नहीं है। तो जब वो इंतकाल कर गया, कब्र में गया, मुनकर नकीर आए, सवाल पूछा तो मर रब्बु का, तुम्हारा रब कौन है? तो बजाय इसके कि वो जवाब दे कि भाई मेरा रब अल्लाह है, वो कह रहा है कि मैं गौस पाक का धोबी हूँ। 3 बार ये सवाल पूछा और तीनों बार उसने वही जवाब दिया। मुझे पहला एतराज़ ये है कि ये वाक़या ये तो गैबियत से ताल्लुक़ रखता है, कब्र का मामला ये तो गैब से है, तो फिर उस धोबी के साथ क्या क्या मामला हुआ, इसकी इत्तला आपको कैसे मिली? ये मेरा पहला सवाल है। दूसरा सवाल यह है कि क्या सिर्फ ये कह देना कि मैं गौस पाक का धोबी हूं, मैं उनकी खिदमत किया करता था, आखिरत में निजात के लिए काफ़ी है? कि आदमी मर गया, मैं फला नबी का बेटा था, फला नबी की मैं बीवी थी, क्या ये चीज़ अल्लाह ताला ने कुरान और हदीस के अंदर रखी है? अगर ऐसा है तो नूह अलैहिस्सलाम के बेटे को निजात क्यों नहीं मिली? लूत अलैहिस्सलाम की बीवी को निजात क्यों नहीं मिली? और तो और अगर किसी की खिदमत करने से किसी को जन्नत मिल सकती, कब्र में निजात मिल सकता, तो मुझे बताओ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आपके चचा ने कितनी ज्यादा की? आपके दादा ने कितने नाज़ो नेम से आपको पाला? कभी गौर किया है? मेरे भाइयों, इस तरीके के बयानात से आपको पूरा मुकम्मल तौर पर भटकाने और गुमराह करने की कोशिश की जाती है। याद रखिए, आप दीन इस्लाम का नाम इमोशनल हो जाना ये दीन नहीं है। आप हक पेश करो, आप कुरान और हदीस से दलील पेश करो, आपके पास प्रूफ क्या है, किस बेस पे आप बात कर रहे हो? मेरे भाइयों, ये पूरी कोशिश होती है। देखिए अभी आखिर में जब ये चीखना चिल्लाना शुरू किया, लोग इमोशनल हो गए, वाह वाह भाई क्या बात है, क्या बात है, और उसके बाद पैसे लुटाना भी शुरू कर दिया। अब मैं आपको एक किताब की तरफ लेकर के चलता हूं। यह किताब है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह और 11वीं शरीफ। इस किताब में आप देखेंगे उनकी तालीमात के बारे में कुछ चीजें लिखी हुई हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूं। एक चीज अगर आप देख पा रहे हैं, यहां आप देखिए, ला फलाहा हत्ता तत्तबि अल किताब व सुन्ना, अगर आपको नजर आ रहा है तो आप देख लें।
شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اپنی تعلیمات میں، اور ان کی ایک کتاب جو ہے الفتح الربانی کے اندر یہ صفحہ نمبر 128 میں آپ کو یہ جملہ مل جائے گا کہ کامیابی نہیں مل سکتی ہے یہاں تک کہ تم قرآن اور حدیث کی اتباع کرو، قرآن اور حدیث کی پیروی کرو۔ میرے نبی نے بھی تو ہی کہا تھا نا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا اپنی بیٹی فاطمہ سے کہ میری بیٹی فاطمہ دنیا میں جو مانگنا ہے تم مجھ سے مانگ لے، قیامت کے دن میں تیرے کوئی کام نہیں آ سکوں گا۔ بڑا افسوس ہوتا ہے جب اس طریقے کی چیزیں لوگ جو ہے بیان کرتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں وہ شیخ وہ غوث اعظم ہے، ان سے مدد مانگنا چاہیے، مشکل کشا ہے، وہ حاجت روا ہے، وہ غریب نواز ہے۔ آؤ میں آپ کو ان کی تعلیمات دکھاتا ہوں، ان کی تعلیمات پڑھو نا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کہا؟ ہاں وہ ایک اللہ کے بہت بڑے بزرگ، اللہ کے بہت بڑے ولی تھے، بہت بزرگ تھے، ان کا ہم احترام کرتے ہیں، لیکن ہاں جو کام آپ کر رہے ہو یہ ان کی تعلیمات کے خلاف کام ہے۔ آپ اٹھاؤ ان کی کتاب الفتح الربانی صفحہ نمبر 263، آپ دیکھو اللہ نے کیا فرمایا۔ جو اللہ نے قرآن کے اندر کہا کہ لوگوں مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو، وہی تعلیم یہاں آپ کو ملے گی۔ کہا وَكُلُّ الْحَوَائِجِ كُلُّهَا إِلَّا اللَّهِ وَطُلُبُهَا مِنْهَا، تمام ضرورتیں اللہ کے حوالے کر دو، اللہ کے سوا کسی اور کو نہ پکارو، اللہ کے سوا کسی اور پر اعتماد نہ کرو۔ آپ دیکھیے، اور صرف اللہ کی توحید کو لازم پکڑو، اللہ کی توحید کو لازم پکڑو، یہ تعلیم آپ کو یہاں پر مل جائے گی۔ مجھے بتائے کوئی اس طریقے کی باتیں لوگ اتنے جذبات میں دین بنا کر کے، اس کو دین کا ایک حصہ بنا کر کے، جوڑ کر کے پیری اور مریدی کے نام پر بیان کرتے ہیں، کیا اس سے قیامت کے دن نجات مل جائے گی؟ ارے قیامت کے دن تم کہتے ہو کہ ہم اپنے پیر کا جو ہے دامن ہم تھام لیں گے، جنت میں رہ کر کے چلے جائیں گے، وہاں تو حالم یہ ہوگا کہ ہر نبی اپنے نفسی میں ہوگا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ہر کوئی پریشان، کوئی اللہ کے پاس جانے کے لیے، اللہ کے پاس سفارش کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، اور تم کہتے ہو کہ ہم پیر صاحب کا جو ہے دامن پکڑ کر کے جنت میں چلے جائیں گے۔ باب الجنہ کھلا ہوا ہے، جنت کا دروازہ، بھائی صاحب آئیے، پیسہ دیجئے، نذرانہ پیش کریے، آپ کو جنت کی سرٹیفکیٹ مل رہی ہے۔ میرے بھائیوں، یہ گمراہ کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ ابھی بھی ہوش کے ناخن لے لو، ابھی بھی وقت ہے، اپنے عقیدے کی توحید کی اصلاح کر لو۔ آپ کے عقیدے پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، اپنی دکانوں کو چلانے کے لیے آپ کو ایموشنل کر کے، اس طریقے کے بیجا واقعات بیان کر کے آپ کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ میں ڈنکے کی چوٹ پہ بات کرتا ہوں، قرآن اور حدیث سے یہ لوگ اس طریقے کی باتیں ثابت نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ فضول اور ڈھکوسلا بازی والی باتیں آپ کو قرآن اور حدیث میں نہیں ملیں گی۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، ایک اور واقعہ لوگ بیان کرتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے، کہ وہ خانہ کعبہ کے ستون کے پاس کھڑے تھے اور ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر کے انہوں نے آدھا قرآن مکمل کیا، اور اس کے بعد دوسرے پاؤں پر کھڑے ہوئے، اس پر جو ہے انہوں نے آدھا قرآن مکمل کر لیا۔ اس کے بعد غیب سے آواز آئی کہ اے ابو حنیفہ، ہم نے آپ کے ماننے والوں کو اور آپ کی پیروی کرنے والوں کو ہم نے بخش دیا ہے، معاف کر دیا ہے۔ استغفر اللہ، کتنا گھنا ہوا الزام ہے اللہ تعالیٰ کے اوپر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک پیر پر نماز کیوں پڑھا؟ اس طریقے کے واقعات جو امام ابو حنیفہ سے ثابت ہے ہی نہیں، تم ان کی طرف منسوب کر رہے ہو، اور اگر ہم اس کا پوسٹ مارٹم کریں تو ہم سب سے بڑے گستاخ بن جاتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کے ہم گستاخ ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ اللہ پر بہت بڑا الزام ہے۔ ارے بھائی، یہ سرٹیفکیٹ اگر کسی کو ملنا چاہیے تھا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو عمل پر ابھارا ہے، عمل پر ابھارا ہے۔ آپ نے دعائیں کی ہیں امت کے لیے، دعائیں کی ہیں اپنے امتیوں کے لیے، لیکن عمل کے اوپر آپ نے ابھارا ہے۔ توحید کو لازم پکڑو، یہ تعلیم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے ایک بات اخیر میں ایک بار پھر کہہ کر کے جاتا ہوں کہ اللہ کے لیے اس طریقے کے جو سوشل میڈیا پر بڑے ایموشنل واقعات آپ کو ملیں گے، چیختے چلاتے ہوئے، ہاں اسٹیج توڑ خطیب مل جائیں گے، آپ کو کچھ گالیاں بھی دیتے ہوئے ملیں گے، اسٹیج سے برا بھلا بد زبانی بد کلامی کرتے ہوئے ملیں گے، لیکن اللہ کے لیے ایسے منچلوں کی باتوں میں آپ نہ ہو۔ آپ توحید کو لازم پکڑو، تحقیق کی دنیا میں آپ قدم رکھو، قرآن اور حدیث پر آپ تحقیق کرو، ریسرچ کرو، کیا باتیں درست ہیں جو ہم کو معلوم ہیں، اور وہ کیا باتیں غلط تھیں جو ہمیں معلوم تھی جس پر ہم عمل کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کے عقیدے کی اصلاح فرمائے اور ہدایت پر اللہ تعالیٰ ہم کو قائم اور دائم رکھے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے آپ سے اگلے ویڈیو میں۔ اگر آپ نئے ہیں چینل پر
تو چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں، اور کوئی سوال آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر کے آپ انشاءاللہ سوال بھی پوچھ سکتے ہیں، میں آپ سبھی کے کمنٹس پڑھتا ہوں، پھر اس کا جواب بھی دیتا ہوں۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔